مسلمانوں کی آٹھ سو سالہ کامیاب حکومت کا ایک راز قطب الدین ایبک شکار کھیل رہے تھے تیر چلایا اور جب شکار کے نزدیک گئے دیکھا تو ایک نوجوان اس تیر سے گائل پڑا تڑپ رہا ہے کچھ ہی پال میں اس گائل نوجوان کی موت ہو جاتی ہے پتہ کرنے پر معلوم ہوا کہ وہ پاس یہ ایک گاؤں میں رہنے والی بزرگ کا اکلوتا سارا تھا اور جنگل سے لکڑیاں چن کر بیچتا اور جو ملتا اسی سے اپنی ماں کا پیٹ پالتا تھا قطب الدین ایبک اس کی ماں کے پاس گیا بتایا کہ اس کی تیر سے غلطی سے اس کے بیٹے کی موت واقع ہو گئی ہے ماں روتے روتے بیوش ہو گئی پھر قطب الدین ایبک نے خود کو قاضی کے حوالے کیا اور اپنا جرم بتاتے ہوئے اپنے خلاف مقدمہ چلانے کی آزادی دی قاضی نے مقدمہ شروع کیا بوڑھی ماں کو عدالت میں بلایا اور کہا کہ تم جو سزا کہو گی وہی سزا اس مجرم کو دی جائے گی بوڑھی عورت نے بادشاہ کی طرف دیکھا اور پھر کہا کہ ایسا بادشاہ کہاں ملے گا جو اپنی سلطنت میں اپنے ہی خلاف مقدمہ چلائے اس غلطی کے لیے جو اس نے جان بوجھ کر نہیں کی آج سے قطب الدین ایبک میرا بیٹا ہے اور میں اسے معاف کرتی ہوں قاضی نے قطب الدین کو بری کیا اور کہا کہ تم نے عدالت میں ذرا بھی اپنی بادشاہ دکھائی ہوتی تو میں اس بڑھیا کے حوالے نہ کر کے خود ہی سزا دیتا اس پر قطب الدین ایبک نے اپنی کمر سے خنجر نکالا اور قاضی کو دکھاتے ہوئے کہا کہ اگر تم نے مجھ سے مجرم کی طرح رویہ نہ اپنایا ہوتا تو میں میری بادشاہی کا خیال کیا ہوتا تو میں تمہیں اسی خنجر سے موت کے گاٹ اتار دیتا یہ ہے اصل حکمرانی بادشاہت انصاف اور یہی اس اسلام کی تعلیمات ہیں